Assalamu alaikum. The following video is information based analysis report only. इसको किसी भी सूरत में बाय सेल कॉल या रिकमेंडेशन और इंटाइसमेंट के लिहाज से नहीं देखना चाहिए। ये आपके लिए हम सिर्फ लाते हैं फॉर इंफॉर्मेशन और स्क्रिप्ट के समझने के लिए। जो डेटा इसमें यूज़ किया गया वो क्लोजिंग प्राइस है, जो डेट्स दिखाई जाती हैं आपको स्क्रीन पे, और जो टेक्निकल चार्ट्स इसमें यूज़ किए जाते हैं वो मंथली, वीकली और डेली रिप्रेजेंटेशंस की बेस पे हैं। जो इंडिकेटर्स हैं वो हर सेलेक्टिव स्क्रिप्ट की स्ट्रेंथ को शो करने के लिए इसमें यूज किए गए हैं। थैंक यू। शेल पाकिस्तान लिमिटेड रजिस्टर हुआ था एज अ लिमिटेड लाइबिलिटी कंपनी अंडर द कंपनीज लॉ। कंपनी की जो बेसिक पेरेंट कंपनी है दैट इज़ शेल पेट्रोलियम कंपनी लिमिटेड यूके, जो कि फर्दर सब्सिडरी है रॉयल डच शेल पीएलसी की। कंपनी की जो प्राइमरी बिजनेस है वो है इट मेक्स पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स एंड कंप्रेस्ड नेचुरल गैस। इट आल्सो ब्लेंड्स एंड मार्केट्स वेरियस काइंड्स ऑफ लुब्रिकेंट्स ऑयल। इसके अलावा जो है इसके डिफरेंट सेल के जो है आउटलेट्स भी पूरे मुल्क में है। इट्स अ वेल नोन ब्रांड इन पाकिस्तान। पिछले बहुत अरसे से इट हैज़ बीन परफॉर्मिंग वेरी गुड। अगर हम इसके फंडामेंटल डेटा पे एक नज़र डालते हैं, जो लास्ट क्लोजिंग प्राइस थी एज ऑफ 20 सितंबर वो 150.18 रुपीज़ थी। इसका जो फाइनेंशियल ईयर एंड होता है वो दिसंबर में होता है। इसके अलावा जो इसने लास्ट डिविडेंड अनाउंस किया था दैट वाज 50% जो कैश पेमेंट थी फॉर द पीरियड एंडिंग ऑन 30 सितंबर 2029। थर्ड क्वार्टर के इन्होंने प्रॉफिट्स डिक्लेयर किए थे। अगर हम इसकी स्ट्रेंथ की बात करते हैं तो डाइवर्स प्रोडक्ट पोर्टफोलियो है, ग्लोबल प्रेजेंस भी है, और हमारे पाकिस्तान में कंट्री वाइड इसकी प्रेजेंस है। अगर हम वनरेबिलिटीज़ की बात करते हैं तो रेगुलेटरी रिस्क, ऑयल एंड गैस के प्राइसेस के हवाले से इट्स वनरेबल। और अगर हम स्टॉक मार्केट के हवाले से बात करते हैं तो इसकी जो स्टॉक प्राइसेस की मूवमेंट है वो हम देखते हैं कि एक अनप्रडिक्टेबल मूव करती है। न्यूज़ बेस्ड ज़्यादा इसमें हम एक्टिविटी जनरेट होते हुए देखते हैं, और लेटली हमने देखा है कि इसके स्टॉक में वॉलेटिलिटी भी नज़र आई। अगर हम टेक्निकल चार्ट्स की तरफ एक नज़र डालते हैं तो आप क्लियरली देख सकते हैं कि इसका जो पैटर्न है वो एक फ़िक्स पैटर्न में और एक फ़िक्स ट्रेंड में ये नहीं मूव कर रहा सिंस 1 दिसंबर 2023। और हम देख रहे हैं कि इसकी प्राइस में काफ़ी एब्रप्ट फ्लक्चुएशंस हैं। इसकी जो प्राइस है उसमें बहुत तेज़ी से हम मूवमेंट्स देखते हैं, बोथ इन अपवर्ड डायरेक्शन एंड इन डाउनवर्ड डायरेक्शन एज वेल। पिछले एक साल में हमने इसमें कंसोलिडेशन का कोई सॉलिड अमल नहीं देखा था। इसमें हमने देखा कि मार्च और अप्रैल में इसने जो है वॉल्यूम्स अच्छे जनरेट होना शुरू हुए, उसके बाद वॉल्यूम्स में नुमाया कमी देखने में आई, और फिर फाइनली हमने देखा कि जुलाई और अगस्त के दरमियान में इसमें अच्छे वॉल्यूम्स जनरेट हुए थे। तो अगर हम सेफली कह सकें तो इसका जो चैनल बनता है स्टार्टिंग फ्रॉम दिसंबर, वो बेसिकली डाउनवर्ड ट्रेंड में मूव कर रहा है, जहाँ पे इसने जो लोअर एंड ऑफ द चैनल है, जो ट्रेंड लाइन है, उसको काफ़ी दफ़ा वॉयलेट किया है। ऑलमोस्ट 3 से 4 दफ़ा इसने अपने जो बॉटम की तरफ मूवमेंट है उसमें इसने लोअर ट्रेंड लाइन को क्रॉस भी किया, वॉयलेट भी किया। सेम थिंग इज़ वेरी क्लियरली विजिबल इन द वीकली चार्ट्स, जहाँ पे यू से द सेम पैटर्न। जो इसका लास्ट हमने फेज़ देखा है जो अगस्त के बाद और सितंबर के शुरू में, उसमें थोड़ा बहुत हमने इसकी प्राइसेस में ठहराव देखा था, लेकिन उसको भी हम इन द ट्रू सेंस करेक्शन या कंसोलिडेशन नहीं कह सकते। सेम अगर आप देखते हैं तो मंथली चार्ट पे थोड़ी सी जो स्टोरी है दैट इज़ ऑल टुगेदर अ डिफरेंट स्टोरी, जहाँ पे आप जो दिसंबर ऑनवर्ड इसकी प्राइसेस में हमने डाउनवर्ड ट्रेंड देखा था, वो जाकर हमने मई के बाद जो है जून, जुलाई, अगस्त और अभी तक का सितंबर, उसमें हम अपवर्ड ट्रेंड देख रहे हैं। और इस अपवर्ड ट्रेंड के पीछे कुछ खबरें हैं जो ये अपना ऑपरेशंस इधर बंद करके उसको सेल करके जा रहे हैं। उसके बाद हमने इसके स्टॉक्स में काफ़ी तेज़ी देखी।
اگر ہم اس کی پرائس کلوزنگ چارٹ پہ ایک نظر ڈالتے ہیں تو اٹ از ویری کلیئر کہ جو اسٹاک ہے اس میں اس طریقے سے آپ نہیں دیکھ سکتے کہ کہیں پہ ہم نے پرائسز میں ٹھہراؤ بھی دیکھا ہے. اور دوسری جو اس کی ایک پرائسز کے حوالے سے ایک ہم نے ایک تھوڑی سی سگنیفیکنٹ اس کی جو ڈسٹنکٹیو موومنٹ ہوتی ہے وہ ہوتی ہے اس کی بہت زیادہ شارپ ٹرننگز کی، جو ہم نے اس کا ایک پیٹرن ڈیولپ ہوتے دیکھا ہے، جہاں پہ میجورٹی اس کی جو موومنٹ ہے بہت تیزی سے ہوتی ہے دونوں ڈائریکشنز میں. اور جیسے ہم اس کو تیزی سے اوپر جاتے ہوئے دیکھتے ہیں اسی طرح سے ہم اس کو تیزی سے نیچے آتے ہوئے بھی دیکھتے ہیں، جو تھوڑا سا ایک سٹاک کی ونریبلٹی یا سٹاک کی ویکنس کو شو کرتا ہے. جیسے اگر آپ ادھر دیکھیں گے تو یہ اس کی جو اوپر سے ہم نے نیچے کی طرف ایک موو آئی، اس کے بعد تھوڑا سا ہم نے ایک اس کی پرائسز میں تسلسل کا عمل دیکھا، تھوڑی سی اس میں ہم نے کریکشن دیکھی اور سائیڈ ویز میں موومنٹ دیکھی. بٹ یہ پروبیبلی فار دا لاسٹ 11 months ایک ہی پوائنٹ آتا ہے جہاں پہ اس کی پرائسز میں تھوڑا سا ہم نے ٹھہراؤ دیکھا تھا. اس کے علاوہ جو ہے ہم نے اس کی پرائسز میں کنٹینیوس جو ہے وہ موومنٹ بھی دیکھی ہے، کنٹینیوس اس کا جو پیٹرن ہے وہ چینج ہوتے ہوئے دیکھا ہے. تو ہم ان شارٹ کہہ سکتے ہیں کہ جو موومنٹ کے لحاظ سے اس وقت جو اس کی چارٹس ہیں وہ پروف کرتے ہیں کہ اس وقت جو سٹاک ہے اس میں کافی تیزی ہے اور تیزی سے اس میں موومنٹ دیکھی جا رہی ہے. 45 days میں دا سیم پیٹرن از دیئر ود ایکسیپشن کہ آپ کلیئرلی دیکھ سکتے ہیں کہ تقریباً 12 سپٹمبر کے بعد ہم نے اس کی جو پرائسز ہیں اس میں ایک نمایاں تیزی آتے ہوئے دیکھی ہے، جو کہ ایز وی اسپیک ابھی تک کنٹینیو ہے. جس کا آخری سیشن ہے اس میں بھی یہی تیزی ہم نے دیکھی. اس کی ریزن یہ ہے کہ جو اس کی ڈیل ہے وافی کے ساتھ وہ اپنے تکمیل ہونے کے نزدیک ہے، اور جیسی جیسی یہ ڈیل اپنے اختتام مطلب اس کی جو ایگزیکیوشن ڈیٹ ہے نزدیک آتی جائے گی، اس کے سٹاکس میں ہم تیزی ہی دیکھتے جائیں گے. اور جو یہ تیزی ایک اور بھی چیز اس واضح کرتی ہے کہ جو مارکیٹ ہے وہ اس ٹیک اوور کو جو کہ شیل اپنے شیئرز بیچ رہی ہے اور وافی والے اس کو لے رہے ہیں، تو جو سٹاک ہے اور جو انویسٹرز ہیں اور ٹریڈرز ہیں وہ اس شفٹ آف ہینڈ کو پازیٹیولی ہم لے رہے ہیں، اور مارکیٹ میں اس کی جو ایکٹیویٹی ہے وہ اس بات کی گواہی بھی دے رہی ہے کہ اس وقت جو سٹاکس ہیں وہ پازیٹیولی ہی موو کر رہے ہیں آفٹر دی اناؤنسمنٹ آف دس چینج. اگر کنکلوڈ کریں گے ہم پی ایس او کے آج کی اسکرپ انالیسس کو، تو آن 1 نومبر 2023 سعودی جو وافی انرجی LLC ہے انہوں نے ایکوائر کیا 77% میجورٹی اسٹیکس ہیں شیل پاکستان میں. جو سیل ہے یہ اس سال کے آخر تک جو اناؤنسمنٹ تھی کہ اس سال کے آخر تک اٹ ول بی کمپلیٹڈ. تو دیکھتے ہیں جو ابھی 3 مہینے رہ گئے ہیں کہ اس میں یہ کمپلیٹ ہو پائے گی. دوسرا جو ہے آلدو جو اونرشپ چینج ہو جائے گی، لیکن ڈسپائٹ دیٹ جو شیل برانڈ ہے اٹ ول کنٹینیو ان پاکستان تھرو برانڈ جو برانڈ لائسنسنگ ایگریمنٹس ہوئے ہیں اس کے وافی کے ساتھ. وافی انرجی LLC کے بارے میں یہ ضروری ہے کہ it is wholly owned affiliate of اسیاد ہولڈنگ گروپ سعودی کا، جو کہ سعودیہ کا سب سے بڑا گروپ ہے ریٹیل سیکٹر میں. تو آنے والے دنوں میں ہم اس چینج اوور کے بعد ڈیفینیٹلی دیکھ سکتے ہیں کہ جو وافی کی فیلڈ پلانز ہیں اس میں بھی ہم چینجز دیکھیں گے، اور شیل کا جو ایک اس نے جو مارکیٹ میں اپنا جو شیئر تھا جو لوز کیا تھا پچھلے کچھ سالوں میں، ہم دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں ایک بڑی پازیٹیو گین نظر آئے گی، اور مارکیٹ شیئر دوبارہ سے وافی پوری کوشش کرے گا اس کو گین کرنے کے لیے ان دا فارم آف اوپننگ نیو آؤٹ لیٹس، ان دا فارم آف اوپننگ نیو پیٹرول پمپس اکراس دا کنٹری. جس میں جو انٹرسٹنگ چیز جو اناؤنسمنٹ ہم نے دیکھی ہے وافی کی طرف سے کہ دے وڈ بی کنسنٹریٹنگ مور
جو آؤٹسکرٹس آف دا مین سٹی ہے. یہ ایک بہت اچھا ان کا پلان ہے جو کہ ہم نے دیکھا اسپیشلی یورپ کے حوالے سے کہ جب بھی کوئی کمپنی آتی تھی اپنے آپریشنس کی آغاز کرنے تو وہ شہر کا جو باہر کا جو سرکل ہوتا تھا اس کو کنٹرول کرتی تھی تاکہ اس شہر کی طرف تمام اندر آنے والی ٹریفک اور اس شہر سے باہر نکلنے والی ٹریفک جو ہے وہ اس کو حاصل کر سکیں اور اس جو کلائنٹیج ہے اس کو سیکیور کر سکیں. سو اٹس اے گڈ پلان فرام وافی انرجی کے لیے طرف سے جو آنے والے دنوں میں ہم اس کی پریکٹیکل مینیفیسٹیشن دیکھیں گے. کرنٹلی جو شیئرز ہیں وہ کافی اونچی پرائسز پہ اس وقت ٹریڈ ہو رہے ہیں. ہاو ایور جو چینجز اس میں ایکسپیکٹڈ ہیں تو زیادہ چانسز ہیں کہ مارکیٹ کے جو پیٹرن کو سامنے رکھتے ہوئے کہ شیل کے شیئرز اس سے بھی اوپر جائیں گے آنے والے دنوں میں. اور یہ کہنا غلط نہیں ہوگا کہ جو مارکیٹ کی اگلی ریلی میں ہم شیل کو بھی ایک ایکٹیو پارٹیسپینٹ کی طرح سے دیکھیں گے جس میں شیل کی پرائسز میں اضافہ ہوگا. آلدو اگر آپ اس میں انویسٹ کرنا چاہتے ہیں یا اپنے جو شیئرز اس وقت آپ کے پاس ہیں ان کو مزید ایکیومولیٹ کرنا چاہتے ہیں تو جو ایک آج کی جو 20 سپٹمبر کی جو کلوزنگ پرائس تھی اس سے 2 سے 5% اگر بلو پہ آپ کو اپرچونٹی ملتی ہے دیٹ وڈ بی اے گڈ پوائنٹ فار میکنگ این انٹری. اگر پرائسز سسٹین کریں اس لیول کو, اگر مزید نیچے کی طرف آئیں تو ڈیفینیٹلی پھر آپ اس سے نیچے کی پرائس لیولز پہ اپنی نظر رکھیں اور جہاں پہ پرائس واپس مڑتی ہے ان دی اپورڈ ٹرینڈ دیٹ وڈ بی دا پوائنٹ جہاں پہ آپ کو انٹری کرنی چاہیے. سو اے گڈ اینڈ سیکیور انویسٹمنٹ فرام میڈیم ٹو لانگ ٹرم پرسپیکٹو. اور ڈیفینیٹلی ہم دیکھ سکتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں جو شیل کے سٹاکس ہیں مارکیٹ میں کافی ایکٹیو نظر آئیں گے. With this, we come to the end of today's video. Thank you very much for giving us your time and watching this video. Hope you have liked it. Kindly do keep us informed about the possibility of how we can improve these videos further for you. اپنے مشورے, اپنی آرائیں اور ریکمنڈیشن سے ضرور ہمیں آپ شامل رکھیں اس میں اور ہمیں اس کے ساتھ اٹیچ رکھیں تاکہ ہم ان ویڈیوز کو مزید بہتر کر سکیں. تھینک یو اگین. کیپ اسمائلنگ اینڈ اسٹے بلیسڈ.